वेलकम बैक नाज़रीन। गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और अब कुछ बात करेंगे महंगाई से सताई अवाम की। हुकूमत ने इक़्तिदार में आने से पहले बहुत ज्यादा बुलंदो बाला दावे किए थे और यही कहा जाता था कि जिस मुल्क में महंगाई बढ़ जाए तो समझो वजीर आजम चोर है। मगर मौजूदा वजीर आजम इमरान खान से जब महंगाई के हवाले से सवाल किया जाता है तो साफ साफ कह देते हैं कि ये परियों की कहानी में होता है कि मामलात एक दो दिन में ही ठीक हो जाएं। पाकिस्तान है, कोई बटन दबाने से पाकिस्तान ठीक नहीं होगा। तो जनाब, आपको ये पहले पता होना चाहिए था कि पाकिस्तान की कमांड आप लोग संभालने जा रहे हैं। आप कंटेनर पे जो खड़े होकर बुलंदोबाला दावे कर रहे हैं वो पाकिस्तान में कर रहे हैं। पाकिस्तान की आवाम को जो है आप झांसा देने जा रहे हैं। तो अब आगे बात करेंगे कि गवर्नमेंट अब आके दावा कर रही है कि 2021 और 22 में जीडीपी ग्रोथ जो है 3.94 होगी। ये कैसे होगा? इससे जो है हम देख रहे हैं कि बड़ी ज्यादा बातें भी सामने आ रही हैं, बड़ी चहम गोइयां भी हो रही हैं। जीडीपी ग्रोथ के हवाले से मईशत दान की राय जो है वो भी बहुत अलग अलग दिखाई दे रही है। हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पर डॉक्टर इकरामुल हक साहब मौजूद हैं, हमारे मौशियात। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब वक्त के लिए। डॉक्टर साहब, क्या कहेंगे कि इस टाइम पे हुकूमत जो है वो दावा कर रही है कि जीडीपी ग्रोथ जो है वो 3.94 होगी। जी, असल में ये जो उन्होंने तखमीना लगाया है शरह नमू का, ये कोई बहुत हैरान कुन नहीं है, क्योंकि ये पहला साल है जिसमें कि एक तो हम जब इसको पिछले साल से मुकाबला कर रहे हैं तो वहाँ आपको पता है कि मनफी जो थे अशारिये थे। तो जाहिर है कि जब आप किसी भी चीज़ से उसका मुआवजा करते हैं और पीछे वो नंबर जो है वो कम हो तो फिर जाहिर है कि ग्रोथ भी ज़्यादा नज़र आती है। मगर इसके बावजूद भी हमें इस तरफ तवज्जो रखनी चाहिए कि इस साल जो है वो हमारी रेमिटेंसेस में इजाफा हुआ तो उसकी वजह से स्पेंडिंग भी बढ़ी है। और जो यहाँ पे दादो शुमार को अगर देखें और आम आदमी को समझाने की कोशिश करें तो जो हमें ज़्यादा शरह नमू नज़र आ रही है वो असल में आ रही है कि जो होलसेल और रिटेल ट्रेड है इसमें कोई 8.37% का इजाफा हुआ है। और जाहिर है कि जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग पहले माइनस में थी पिछले साल, वो इस साल जो है वो बहुत बेहतर नज़र आ रही है। जब चीज़ों की डिमांड बढ़ती है तो जाहिर है कि पीछे जो उसके मैन्युफैक्चरिंग होती है वो भी तो उसी का ही एक नतीजा होती है। पिछली दफ़ा डिमांड कम थी तो जाहिर है कि हमारी वो भी मनफी ग्रोथ चली गई। फिर इस दफ़ा हैरान कुन तौर पर हमारी जो ग्रेन यानी गंदम की पैदावार भी जो है वो तवक्को से बहुत ज़्यादा हुई है। अगर ये सारी चीज़ें मिला लें और फॉरेन रेमिटेंसेस का असर भी देख लें कि वो यहाँ आएगा तो ज़ाहिर खर्च होगा, और बैंकों के जो हैं डिपॉजिट वो भी कोई 14.6% बढ़े हैं। तो इन सारी चीज़ों को मजमूई तौर पर देखें तो कोई ऐसा इसमें जो है वो हुकूमत को ये इल्ज़ाम नहीं देना चाहिए जो लोग कह रहे हैं कि ये शायद कोई उन्होंने अदाद शुमार की हेरा फेरी की है। दरअसल इसके लिए जो तरीक़ाकार है वो जो मैंने अभी बयान किया वो बिल्कुल सामने है, और इसमें बल्कि पहली दफ़ा वर्ल्ड बैंक को भी, IMF और जो दूसरे इदारे थे एशिया डेवलपमेंट बैंक वगैरह, हमारा अपना स्टेट बैंक भी ये तवक्को नहीं रख रहा था कि हम -0.4 से एकदम जो है वो 3.94 का अंदाज़ा जो है वो दुरुस्त होता नज़र आता है। जी सर ये बताइएगा कि वो क्या इक़दामात थे जिसकी वजह से ऐसा सब कुछ हुआ है? देखिए, मैं ज़रूरी तौर पर जो है, एक तो मैंने कहा कि ये पाकिस्तान में कोविड के बावजूद अल्लाह ताला का ख़ास करम था कि हमारे यहाँ जो फसल है इस दफ़ा वो रिकॉर्ड हुई है। तो आपकी एग्रीकल्चर ने इसमें जो है ज़राअत ने काफ़ी जो है वो रोल प्ले किया है। फिर मैंने अर्ज़ किया कि लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में जो इजाफा है वो भी काबिल कदर इसलिए हुआ है कि आप पिछले साल के मुकाबले में अब इस वक्त हम उसकी जो शरह नमू देख रहे हैं वो 6-7% पे देख रहे हैं। और फिर रिटेल और होलसेल से हमें पता चल जाता है कि खपत में इजाफा हुआ है, चूँकि वो बिल्कुल एक हकीकत है और उसकी वजह से हमें ये सब होता नज़र आ रहा है। और ये एक बात याद रखनी चाहिए अलबत्ता कि देखिए, अगर आपका जो पूरा मुकम्मल अगर हम अपने मुल्क की GDP देखें तो वो इस वक्त 47.8 ट्रिलियन के करीब है। तो वो बहुत कम है। अगर हम एक
بہت کم والی جی ڈی پی کے ساتھ شرح نمو کو ملا کر دیکھیں تو حکومت کو کوشش کرنی چاہیے کہ وہ جی ڈی پی میں جو اضافہ ہے یہ ہماری 300 بلین سے 298 پہ اگر آ گئی ہے واپس تو اچھی بات ہے، کیونکہ پچھلی دفعہ یہ گر کر 267 کے قریب چلی گئی تھی۔ مگر آپ کو پتہ ہے کووڈ کی صورتحال میں فیکٹریاں بند تھیں اور حالات خراب تھے، مگر اب آہستہ آہستہ جو ہے وہ ہماری معیشت میں جو ہے وہ بہتری آ رہی ہے اور یہ آگے جا کر مجھے امید ہے کہ اور بہتر ہوگی۔ مگر پھر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ ہم مان لیں کہ یہ 10 سے 15%، کیونکہ جی ڈی پی کو ایک نامینل طریقے سے بھی انکریز دیکھتے ہیں، ایک تو اس کی ریئل مارکیٹ ویلیو پر ایک نامینل، تو وہ 10 سے 15% تک اگر ہوتی ہے تو اس شرح کے ساتھ پھر ایف بی آر کی جو ٹیکس کلیکشن ہے وہ تو 8% بڑی ہے، تو اس کو پھر یہ دیکھنا چاہیے کہ وہاں ابھی بھی بہت زیادہ جو ہے وہ کام نہیں ہوا اور جو آلریڈی موجود ہیں ٹیکس گزار انہی سے ٹیکس لیا جا رہا ہے اور نئے ٹیکس ہم ایڈ نہیں کر رہے۔ پھر بہت سی صنعتوں کے اندر ہمیں جہاں ایفیشنسی بڑھانے کی ضرورت ہے، استاد ان کی پیداواری لاگت کم کرنے کی ضرورت ہے، ٹیکسوں کو نیچے لا کر گروتھ کو اور زیادہ بڑھانے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم یہ 3-4 اقدامات کریں، یعنی کہ ٹیکسز بھی کم کر دیں تاکہ لوگوں کے اوپر مہنگائی کا بوجھ ختم ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ کوشش کریں کہ جب یہ پیداواری لاگت، بجلی کی قیمتیں ہماری بہت زیادہ ہیں، ان سب چیزوں کو اگر ہم نیچے لے کر آئیں تو امید ہے کہ پاکستان جلد ہی جو ہے وہ اس شرح نمو کو برقرار بھی رکھ سکے گا، کیونکہ ایک دفعہ شرح نمو اچھی حاصل کر لینا پاکستان نے کئی دفعہ کیا ہے، مگر وہ جو اسے کہتے ہیں کہ یہ بہت دیر تک چلتی نہیں، سسٹینیبل یعنی کہ نہیں ہوتی۔ عام لوگوں کی زبان میں اگر ہم یہ بتانا چاہیں کہ یہ اوپر جاتی ہے تو پھر اتنی ہی نیچے آ جاتی ہے، جبکہ ہمیں کم از کم ایک 10 سال 12 سال کے لیے اپنی شرح نمو کو 7 سے 9% کرنا پڑے گا، کیونکہ ہمیں 20 لاکھ نوجوانوں کو اگر روزگار مہیا کرنا ہے تو یہ شرح نمو ہمیں ابھی 5% پہ حکومت کو یا 4% پہ کے قریب جو ہے وہ خوش نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ہماری ضرورت جو ہے وہ کم از کم 7 سے 9% کے قریب اگر ہماری شرح نمو ہو تو پھر کہیں جا کر ہم اپنے میں نے عرض کیا کہ جو ہر سال ہمارے 20 لاکھ نوجوان ہیں ان کو نوکریاں دے پائیں گے۔ ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے گا، کیا حکومت جو ہے وہ کامیاب ہو سکے گی مہنگائی سے ستائی عوام کو ریلیف دینے میں؟ جس طرح آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ ریٹس بہت زیادہ، بجلی کے ریٹس وغیرہ بھی کم کرنے ہوں گے، کیا حکومت کر سکے گی کبھی؟ کیونکہ حکومت سے جب کہا جاتا ہے کہ بجلی کی قیمتیں اتنی کیوں بڑھائی جا رہی ہیں یا کسی بھی چیز کی قیمت اتنی کیوں بڑھائی جا رہی ہے، تو حکومت کے پاس ایک ہی جواب ہوتا ہے کہ عوام کو تعاون کرنا ہوگا، قرضے بہت زیادہ ادا کرنے ہیں۔ جی یہ تو اب کافی 3 سال سے بات ہو گئی، اب پچھلی باتوں پہ جو بھی انہوں نے بڑا کیا وہ تو اپنی جگہ، مگر اس حکومت کے دعوے جیسے آپ شروع میں آپ نے ابتدائیے میں کہا تو یہ تھے کہ ہمارے پاس ہر چیز کا حل موجود ہے۔ اگر حل موجود ہے تو اس کو پیش کرے نا، اب یہ بہانے بازی سے تو کام نہیں چلے گا۔ میں نے جیسے عرض کیا کہ آپ کے ٹیکسوں کی شرح بہت ہائی ہے، آپ کی جو انرجی کاسٹ ہے وہ بہت ہائی ہے، تو اس کو نیچے لانے کے لیے کیا انہیں کسی خاص فارمولے کی ضرورت ہے؟ اگر آپ وہ زیادہ لوگوں سے ٹیکس لیں گے، شرح کم رکھیں گے تو ٹیکس تو اتنا ہی آئے گا، شاید زیادہ آ جائے، مگر اس وقت آپ کیا کر رہے ہیں کہ ٹیکس کی شرح کو بہت زیادہ رکھ کر اور بہت کم لوگوں سے حاصل کر رہے ہیں۔ اسی طرح آپ پیداواری لاگت میں جب کسان بھی فرٹیلائزر لے گا یا کوئی اور چیز لے گا تو ظاہر ہے کہ اس کو تو سپرے بھی کرنا ہے، ادویات کے بھی استعمال کرنی ہے، پیسٹیسائیڈ ہے، فرٹیلائزر ہے، سب کے اندر آپ نے اتنی ہیوی ٹیکسیشن رکھی ہوئی ہے، تو ٹیکسوں کے نظام کو درست کیے بغیر ایک تو ہم لانگ ٹرم جو ہے وہ سسٹینیبل گروتھ نہیں کر سکیں گے، اور دوسرا یہ ہے کہ اس کے لیے ہر شعبہ زندگی میں صرف زراعت ہی نہیں بلکہ ہمیں سروس سیکٹر ہو، وہ اسمال اینڈ میڈیم بزنس والے ہوں، سب کو ریلیف دینی ہوگی تاکہ اس کووڈ کے زمانے میں وہ اپنی جو لوگوں کو سیلریاں بھی دے سکیں، بجلی کے بل بھی انہوں نے ادا کرنے ہیں اور آگے گروتھ بھی لے کے جانی ہے۔ تو صرف ایک فگر کو لے کر خوش ہونے کی بجائے ان کو چاہیے کہ یہ ہر جگہ جہاں اصلاحات انہوں نے 3 سال میں نہیں کیا، مہربانی فرمائے اور یہ جو باقی 2 سال رہ گئے ہیں اس میں توجہ دیں کام کی طرف، اور یہ پچھلی حکومتوں کو برا بھلا اب کافی کہہ لیا، کیونکہ 2 سال بعد جب یہ حکومت الیکشن میں جائے گی، ظاہر ہے 6 مہینے پہلے تو انٹرم گورنمنٹ پاکستان میں بن جاتی ہے، تو پھر لوگ تو ان کی کارکردگی کے بارے میں پوچھیں گے۔ تو ڈاکٹر اکرام الحق صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے، جی ناظرین گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔